अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इंसाफ होने के बाद पीटीआई को उनकी मखसूस नशिस्तें वापस मिल गई, लेकिन साथ ही साथ हामिद मीर ने बड़े खतरनाक इंकशाफात कर दिए। उनका कहना है कि नून लीग और उनके सहूलतकार बहुत गुस्से में हैं और वो बहुत बड़ी और ख़तरनाक प्लानिंग कर रहे हैं जिससे मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। कौन बताता था आपको? सियासी सूरत-ए-हाल कितनी भी बदलती नजर आ रही है आपको, क्योंकि आज हमने देखा हुकूमती तमाम जमातों के लोग आए, उन्होंने इसके हवाले से बयान दिया, लेकिन ऑब्वियसली 2/3 मेजॉरिटी उनके पास नहीं रहेगी तो आईनी तरमीम नहीं हो सकती, लेकिन अक्सरियत उनके पास है। लेकिन क्या इसका इफेक्ट आप आने वाले कुछ मुकदमात पे भी देख रहे हैं, क्योंकि ट्रिब्यूनल वाला एक मामला, क्योंकि आज शिबली फराज साहब ने कहा कि हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी क्योंकि हमने साबित करना है कि फॉर्म 45 में नतीजे मुरतब करें, जाली फॉर्म 47 पे ना करें, ये उन्होंने आज कहा है। तो आपको लगता है कि ये एक स्नोबॉल इफेक्ट हो सकता है आगे जाकर? शहजाद साहब, आज फैसला आने के बाद 2:30 बजे से लेके और शाम 6-7 बजे तक मुख्तलिफ मीटिंग्स होती रही हैं इस्लामाबाद में। इस दौरान में 2-3 जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी की हैं। तो जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि ये रिव्यू पिटिशन की तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन रिव्यू पिटिशन की तैयारी के साथ साथ ये कुछ और इकदामात पे भी गौर कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि अगर ये उन इकदामात की तरफ जाएंगे तो ये अल्फाज तो ये इस्तेमाल करेंगे, ये आइन और कानून के दायरे के अंदर रह के हम कर रहे हैं जी, लेकिन उसके पाकिस्तान की मुएशत पर बहुत बुरे असरात मुरतब होंगे। सुबह आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी जब तज्जिया आपसे लिया गया था कि क्या आज के इस फैसले के बाद सियासी सूरत-ए-हाल में यकीनी आएगी या गैर यकीनी मजीद बढ़ेगी? ये इसलिए है कि मेरे ख्याल से ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, एक सुनहरी मौका है। पाकिस्तान के जो मुक्तदर इदारे हैं, पार्लियामेंट है, जुडिशरी है, एस्टेब्लिशमेंट है, सबके लिए एक गोल्डन चांस है कि जो भी फैसला आ गया, ख्वाह ये आपको पसंद है या नहीं पसंद, इस फैसले को तस्लीम करें और मिलजुल के आगे बढ़ने की कोशिश करें। देखे ना, हमारी कोई यहाँ पे इंडिया पाकिस्तान की जंग तो नहीं ना हो रही, सही बात, एक सियासी इख्तिलाफ है जी, तो हम मिलजुल के आगे क्यों नहीं बढ़ सकते? हम क्यों अभी पिछले 3-4 घंटे में जो मीटिंग्स हुई हैं इस्लामाबाद में, मुझे पता है उन मीटिंग्स में जिन लोगों ने जो तजावीज़ पेश की हैं और फिर उस पर जो डिस्कशन हो रही है, हो सकता है कि अगर ये उस रास्ते पे चलेंगे जो कि लड़ाई का, जो कन्फ्रंट्रेशन का रास्ता है, उसका पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं नुकसान है। इससे हम पाकिस्तान के दुश्मनों के हाथ मजबूत करेंगे। तो मैं तो सिर्फ एक आम पाकिस्तानी शहरी के लिहाज से गुजारिश ही कर सकता हूँ, इस्तदा कर सकता हूँ, बातचीत करें और मामलात को हल करें, आपस में मत लड़ें। क्योंकि अब जो आजम नज़ीर तारड़ साहब ने और राना सनाउल्लाह साहब ने जो बातें की हैं, ठीक है, ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन वो 2 आदमी, सिर्फ 2 इंडिविजुअल्स की राय नहीं है, उसके पीछे मुझे 2-3 इदारों की तर्जुमानी नज़र आ रही है। इसलिए कि मेरी खुद भी एक बहुत अहम आदमी से बात हुई और उनकी गुफ्तगू सुन के मैं तो लरस गया कि वो किस तरफ जाने का सोच रहे हैं। तो ये उस तरफ मत जाएं, क्योंकि वक्त कभी एक साथ नहीं रहता। तो ये आज जो लोग हमें कह रहे हैं ना कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है ये अच्छा फैसला नहीं है और इसका पाकिस्तान को बड़ा नुकसान होगा, ये होगा, वो होगा, ऐसा ना हो कि 2-2.5 साल के बाद ये लोग कह रहे हो कि नहीं, वो सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला ठीक था, अब जो हमारे साथ हो रहा है वो गलत है। मीर साहब, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जश्न मना रही है, कह रही है कि आइन और कानून के मुताबिक फैसला हुआ है, दूसरी तरफ जो हुकूमती जमातें हैं इंक्लूडिंग PMLN, उनका ये कहना है कि ये आइन को दोबारा लिखने के मुतरादिफ है, सियासी बुनियादों पर फैसला किया गया है, पिटिशन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की थी, फायदा तहरीक इंसाफ को पहुंचाया गया है। क्या ये जो इनका गिला है वो आपको दुरुस्त लगता है किसी भी तरीके से? ये जो दलील है, इसका जवाब मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ के वकील जो सलमान अकरम राजा साहब हैं उन्होंने तो दिया है। क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उन्होंने ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स जस्टिस काजी फायज़ साहब को बार बार जो है ये बड़े वाज़े अल्फाज में कहा कि मैं PTI का कैंडिडेट था, मैंने अपने जो नॉमिनेशन पेपर्स थे उसमें लिखा था कि मैं PTI का कैंडिडेट हूँ, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने मुझे माना ही नहीं है। देखें, ये बात जो है ना, ये एक्चुअली कबूतर की तरह आंखें बंद करने के मुतरादिफ है। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो इस पूरी प्रोसीडिंग में जिस तरीके से फैसल सिद्दीकी साहब को और सलमान अकरम राजा साहब को सवाल कर रहे थे, तो वो एक्चुअली यही कहने की कोशिश कर रहे थे कि आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हैं या आप PTI हैं, ठीक है ना। लेकिन वो उनका जो तरीकाकार था, जिस तरीके से वो सवाल करते थे, तो शुरू में तो सलमान अकरम राजा आराम से जवाब देते थे, बाद में फिर वो उनको सीरियस लेते नहीं थे, बल्कि उनका सवाल ही नहीं सुनते थे। तो ये वही जो काजी फायज़ साहब का आर्गूमेंट है वो अब मुस्लिम लीग नून का इल्ज़ाम बन गया। ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है।
کہ جو بات قاضی فائز عیسیٰ صاحب بینچ پہ بیٹھ کے ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے جی وہ ان سے ثابت نہیں ہوئی، اور اب مسلم لیگ نون اب اسی ایک فیلڈ آرگومنٹ کو، ایک جو ہر بار ناکام ہو گیا، اب اس کو ایک اپنا آرگومنٹ بنا کے پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آرٹیکل 187 بڑا کلیئر ہے جی، اور وہ یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ امپاورڈ ہے کہ کسی بھی معاملے میں جو مکمل انصاف ہے، کمپلیٹ جسٹس وہ فراہم کرنے کے لیے آپ کوئی بھی فیصلہ لکھ سکتے ہیں۔ اور یہ پورا کا پورا جو فیصلہ جو سامنے آیا ہے، جو 8 ججز کا فیصلہ ہے، یہ 187 کے تحت ہے۔ اب دیکھیں نا، جب فیصلہ ماضی میں ایک آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، جب عمران خان صاحب نے اسمبلی توڑی اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسمبلی بحال کی، اس وقت مسلم لیگ نون کہتی تھی آئین اور قانون کی فتح ہو گئی ہے، آج مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے جی یہ بڑی زیادتی ہو گئی ہے۔ اس فیصلے کی جو بنیاد ہے میر صاحب، جس پر خود قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی یہ لکھا ہے، کیونکہ انہوں نے اگری کیا ہے جسٹس مندوخیل صاحب کے جو آرڈر ہے اس سے، وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ کا 13 جنوری والا فیصلہ جس میں سمبل لے لیا گیا تھا پی ٹی آئی سے، اس کی انٹرپریٹیشن غلط کی ہے، غلط اس کی تشریح کی گئی ہے۔ تو لہٰذا باقی ججز نے کہا ہے کہ اگر غلط تشریح ہوئی ہے تو اس کو درست کرنا پڑے گا، کمپلیٹ جسٹس ملنا چاہیے، لیکن اس حد تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں گئے۔ لیکن آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ 13 جنوری کو جب یہ فیصلہ ہے، الیکشن کمیشن نے تو کہا کہ اب آپ آزاد حیثیت میں لڑیں گے، لیکن بائی اینڈ لارج اس وقت یہی سمجھا جا رہا تھا کہ اب سمبل لے لیا ہے تو الیکشن کمیشن بھی پاکستان تحریک انصاف کو نہیں لڑنے دے گا، اور پاکستان تحریک انصاف ایلیجیبل نہیں ہے الیکشن لڑنے کے لیے۔ یہ بات ان کے سامنے آرگیو بھی کی گئی تھی، اپنی ججمنٹ میں اس کی تشریح نہیں کی تھی، وضاحت نہیں کی تھی انہوں نے۔ تو کیا یہ انٹرپریٹیشن والی بات آپ کو درست لگتی ہے؟ بالکل بھی میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ اب فیصلہ آ گیا ہے سپریم کورٹ کا، تو میں اس پر ایک فیئر کمنٹ کر سکتا ہوں جو میرے خیال سے میری نظر میں درست ہے۔ آپ 13 جنوری کے فیصلے سے پہلے کے جو حالات ہیں، جو سرکمسٹانسز ہیں، اس کا ذرا انالیسس کریں کہ کیا سرکمسٹانسز تھے، ٹھیک ہے؟ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ اپنے نامینیشن پیپر اگر جمع کروانا چاہتے تھے یا وہ الیکشن لڑنا چاہتے تھے تو ان پر مقدمے بن رہے تھے۔ ایک ایم این اے صاحب ہیں ثناء اللہ مستی خیل صاحب، مجھے اجازت نہیں ہے کہ جو وہ ان کا بڑا پرائیویٹ مسئلہ ہے، وہ میں ساری بات تو نہیں بتا سکتا، لیکن جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے، میں چاہوں گا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کسی وقت ثناء اللہ مستی خیل کو صرف اپنے چیمبر میں بلا کے پوچھیں کہ تمہیں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنے سے روکنے کے لیے تمہارے ساتھ کیا کیا ہوا ہے، تمہارے خاندان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے۔ صرف ایک بندے کی مثال دے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو یعنی کہ میں وہ بتا بھی نہیں سکتا۔ صحیح۔ اچھا، اسی طریقے سے کچھ خواتین جو ہیں، اگین میں ان کے نام نہیں لیتا، کچھ ان میں سے الیکشن جیت گئی ہیں، کچھ شاید اب ریزرو سیٹ پہ آ جائیں، ان کے ساتھ کیا ہوا؟ ان کو بھی ذرا قاضی صاحب بلائیں نا، کیونکہ قاضی صاحب نے بہت واویلا کیا تھا جب ان کے خلاف تحریک انصاف کے دور میں ریفرنس دائر ہوا تھا، تو اس وقت ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے، قاضی صاحب کے ساتھ کھڑے تھے۔ تو اب قاضی صاحب جو ہیں وہ ان کے بارے میں عام تاثر یہ ہے کہ یہ وہ اسی کا جو انتقام ہے وہ انہوں نے لیا ہے، اور پی ٹی آئی سے اس کا بلے کا انتخابی نشان لے لیا۔ اب جب 13 جنوری کا فیصلہ ابھی نہیں آیا تھا تو اس سے بہت پہلے بہت سے لوگ جو ہیں جو بعد میں سینیٹر بنوا دیے گئے، فیصل واوڈا صاحب نے آپ کے شو پہ کہا تھا، انہوں نے کہا، اور بھی بہت سے لوگ کہ انہوں نے کہا کہ بیلٹ پیپر پر بلہ نہیں ہوگا۔ تو قاضی صاحب جو ہیں وہ پوچھے نا فیصل واڈا صاحب کو بلا کے کہ واڈا صاحب آپ کو کیسے پتا تھا کہ بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہیں ہوگا؟ میں نے تو فیصلہ دیا 13 جنوری کو، تو یہ جو آپ نے اناؤنسمنٹ کی مختلف ٹی وی شوز پہ، یہ آپ کو کس نے بتایا تھا؟ میں نے تو نہیں بتایا تھا۔ ناظرین، حامد میر جو کہ ایک اتھینٹک اور جانے مانے صحافی ہیں اور وہ ہر بات سوچ سمجھ کر کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے پی ڈی آئی کے حق میں فیصلہ ہونے کے بعد نون لیگ اور ان کے سہولت کار کافی غصے میں ہیں اور وہ بہت بڑی اور خطرناک پلاننگ کر رہے ہیں جس سے ملک کو بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ اور نون لیگ اور ان کے سہولت کار شدید غصے میں اس وجہ سے ہیں کہ ججز نے آخرکار ان کی مرضی کے خلاف فیصلہ کیسے دے دیا، اور ججز انصاف اور قانون و آئین کے لیے ڈٹ کر کیوں کھڑے ہیں۔ ناظرین، اب ظاہر سی بات ہے نون لیگ چپ کر کے بیٹھنے سے تو رہی ہے، اور نون لیگ ہر طرح کی سازش کرے گی، کیونکہ نون لیگ نے اتنی محنت سے تو اور اتنی دھاندلی اور اتنے غیر قانونی کام کر کے یہ اقتدار حاصل کیا تھا، آخر وہ ہاتھ سے کیسے جانے دے سکتے ہیں۔ لہٰذا نون لیگ ہر طرح کی کوشش کرے گی کہ پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں نہ ملیں یا پی ٹی آئی کو بھاری نقصان ہوگا۔ اب پی ٹی آئی کے 40 آزاد امیدوار جو کہ ڈکلیئر کیے گئے ہیں، اب ان کو توڑا جائے گا اور ان کو پریشرائز اور بلیک میل کیا جائے گا تاکہ وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں۔ حامد میر کے مطابق نون لیگ اور ان کے سہولت کار ایسی پلاننگ کر رہے ہیں جس سے پی ٹی آئی اور
عوام میں خوف و ہراس پھیلایا جائے گا اور عوام کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنا کر ان کی زبانیں بند کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا۔